خیر و برکت کے لیے جو کوئی یہ چاہے کہ اس کے گھر میں خیر و برکت پیدا ہو اور وہ ہر طرح کے شر سے محفوظ رہے تو اسے چاہیے کہ وہ روزانہ 100 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنے کا معمول بنا لے. انشاءاللہ تعالی ہر طرح کے شر سے بچا رہے. دار پروردگار عالم اپنی حفظ و امان میں رکھے گا اور اس کے گھر میں خوب خیر و برکت پیدا ہوگی. اگر نماز عشاء کے بعد سونے سے قبل کا وضو حالت میں 101 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنے پر مدعو رکھے تو خواب میں اولیاء کرام کی زیارت سے بہرہ مند ہو.